Assalamu alaikum students, welcome to Virtual University's class on Production and Operations Management. My name is Marif Sohail and we'll continue further with our discussion on the fundamentals of Production and Operations Management. In our last lecture, we talked about the basic fundamentals of Production and Operations Management. We also mentioned the requirements from this class. We talked about the course content, we talked about the midterm and the final exam. We also mentioned the requirements as well as guidelines for assignment number 1. As a matter of fact, you'll be working on your assignment 2 starting from today. The guidelines are provided in your handout for the lecture of today. We talked about the definition of an organization. We talked about the productive systems, and we mentioned that productive systems include both production as well as services system. We also talked about the various functional departments of an organization. We talked about the linkages between the operations department with finance and marketing. We also defined operations function as the activity or set of activities that are directly related to producing good or providing services to the customer. And based on the same, we also defined the term operations management, which was that operations management is the management of systems or processes that create goods or services for the customer. So, aap dekh sakte hain, related ہم نے operations management کو بھی define کیا. In our lecture today we'll try to cover certain fundamentals جن کے بغیر production operations management کی discussion complete نہیں ہو سکتی. We will try to define both manufacturing and services. These two terms would be very important for you in your course of action throughout this semester. Especially جب کبھی آپ analysis کریں گے تو it is understood that as student of operations management آپ کا جو answer یا analysis ہے وہ دونوں manufacturing اور services side کو handle کرے گا. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری, we'll take up some examples from our day-to-day routine life جو ہم روزمرہ کی زندگی میں چیزیں دیکھتے ہیں ان کا بھی ذکر کریں گے with respect to of course operations management. اس میں ہم ذکر کریں گے ان تمام activities کا جس کے ذریعے کوئی organization اپنی product یا service اپنے customer تک پہنچاتی. We will also talk about issues which are being faced by this important field of operations management. اور issues سے پہلے آپ ہمیشہ trends کی بھی بات کرتے ہیں, تو trends میں اگر آپ ان ممکنہ examples کو بھی take up کرنا چاہیں جن کی وجہ سے operations management کی field کو آج کل زیادہ importance ملی ہوئی ہے, تو یقیناً آپ کی discussion زیادہ elaborative ہو جائے گی اور زیادہ beneficial ہو جائے گی. So how would you define operations management? You would define operations management as the design, operation, management and improvement of all those systems that are directly involved in the production of a product or provision of a service. عام طور پہ یہ دیکھا گیا ہے کہ students اس بحث میں چلے جاتے ہیں کہ ایک organization production side پہ ہے یا service side پہ. ہم آج کی discussion میں دیکھیں گے کہ in reality those organizations which are supposed to be product based یا which are directly involved with manufacturing are also carrying the important task of providing services to their customer. Similarly, all those service based organizations which are in the process of providing services to their customers are providing some products to their customer. تو بہتر یہ ہوگا کہ آپ فی الحال اس ڈسکشن کو موقوف کر دیجیے, اور جب سیمسٹر میں آپ کے پاس اتنی نالج جمع ہو جاتی ہے دیٹ یو آر ان اے بیٹر پوزیشن
to answer this question, then you can probably answer it according to your own convenience. اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو کسی دوسری طرف لے جانے کی کوشش کر رہا ہوں. What I'm trying to say is that the objectivity is the important concept over here. Do not limit yourself to subjectivity. آپ نے گاڑی خریدی, گاڑی خریدنے کے بعد کوئی ایسی پرابلم یا ڈیفیکٹ آ جاتی ہے جس کو آپ انڈر وارنٹی پروڈکٹ کو دوبارہ مینوفیکچرر کے پاس بھیج رہے ہیں. So you are seeking service. Initially آپ پروڈکٹ خرید چکے ہیں, بٹ یو آر فیسنگ اے پرابلم جس کا حل صرف اور صرف اسی آرگنائزیشن کے پاس ہے. تو وہ ساری کی ساری بات اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پروڈکشن کمپنی آپ کو سروس پرووائڈ کر رہی ہے. اور ایک اچھی آرگنائزیشن کے لیے ضروری ہے دیٹ اٹ شوڈ بی ایبل ٹو بیلنس بٹوین پروڈکشن اینڈ سروسز سائڈ. یہ تو ایک بات ہو گئی. دوسری بات یہ ہے دیٹ وین ایور یو آر ٹاکنگ اباؤٹ پروڈکشن اور سروسز, آپ اس کی جگہ پروڈکٹیو سسٹم کا بھی نام لے سکتے ہیں, یا ٹو بی مور پریسائز آپ اس میں آپریشنز کا بھی نام لے سکتے ہیں. یہ بھی بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے اور ذہن نشین کر لینی چاہیے. نا دیر آر سرٹن تھنگس جن کو ہم ون بائی ون آج ٹیک اپ کریں گے. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم تھوڑی سی اپنی انڈرسٹینڈنگ اور نالج بیس کو انکریز کرنے کے لیے کچھ ایگزامپلس کو اپنے سامنے پہلے سے رکھ لیں. If I am trying to explain an idea with the intent کہ اس میں سسٹم کی مینجمنٹ کیسے آ رہی ہے یا امپروومنٹ کیسے آ رہی ہے, تو آپ سے صرف اتنی سی ریکویسٹ ہے دیٹ یو شوڈ ٹرائی ٹو اینالائز دا سچویشن ود ٹو تھنگز ان مائنڈ. پہلی بات یہ کہ آپ نے ذہن میں بٹھا لینا کہ it should be workable for both manufacturing as well as services. If we are unable to do that, if we are unable to justify our discussion in this dimension, then we need to wait for the time جہاں پہ وہ ساری کی ساری باتیں جو آپ step by step sequentially cover کریں گے وہ آپ achieve نہیں کر لیتے. Till that time آپ کو question کرتے رہنا چاہیے, and that is the quality of an inquisitive mind. آپ کو سوچنا چاہیے اور آپ کو سوال کرنا چاہیے. تو ہم نے آپریشن مینجمنٹ کو بھی ڈیفائن کر دیا. پھر بات ہونی چاہیے کہ جی آپ کہہ رہے تھے کہ پروڈکٹیو سسٹم کی بات جب آپ کریں تو آپ آپریشنز ہی کی بات کرتے ہیں, تو ہاؤ وڈ یو ڈیفرنشیٹ بٹوین مینوفیکچرنگ اینڈ سروس. دیکھیے بات کیونکہ فنڈامینٹلس کی ہو رہی ہے, فنڈامینٹلس کے لیے ضروری ہوتا ہے دیٹ وی شوڈ سیک سم کائنڈ آف گائڈ لائن, اینڈ دیٹ گائڈ لائن وڈ بی ا ڈیفینیشن. سو پلیز ریفر ٹو دا سلائیڈ. مینوفیکچرنگ از ڈیفائنڈ ایز دا ٹرانسفارمیشن آف را مٹیریل انٹو فنش گڈس فار سیل اور انٹرمیڈیٹ پروسیس آف فنیشنگ آف سیمی مینوفیکچرز. یہ سیمی مینوفیکچرز کیا ہے یا فنیشنگ پروڈکٹ کیا ہے, یہ آپ ود دا پیسج آف ٹائم بہت بہتر طریقے سے سمجھ جائیں گے. اگر آپ سیمی مینوفیکچرنگ کی بات سمجھنا چاہتے ہیں تو ایگزامپل یہ لے لیجیے کہ اگر آپ کی آٹو موبائل یا آپ کا جو کمپیوٹر ہے آپ کے سامنے جس حالت میں موجود ہے دیٹ از دا فنشڈ ورژن آف دیٹ پروڈکٹ, بٹ ڈیورنگ اٹس پروڈکشن اور مینوفیکچرنگ اور اسمبلی پروسیس اٹ پاسز تھرو ویریس اسٹیجز. تو ود ان دوز ٹرانسفارمیشن فیسز اس کی جو اسٹیٹ ہوگی اسے آپ سیمی فنشڈ مینوفیکچرڈ اسٹیٹ کا نام دیتے ہیں. اینی ویز بات مینوفیکچرنگ کی ہو رہی تھی, تو مینوفیکچرنگ میں عام طور پہ ایک اور لفظ بھی بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے, اسپیشلی ود ریسپیکٹ ٹو دا فیلڈ آف آئی ٹی اینڈ سیمی کنڈکٹرز. وی آفن ہیئر دا ورڈ فیبریکیشن, اینڈ آف کورس ان آ اسٹیل انڈسٹری ایز ویل وی کم اکراس دا ٹرم فیبریکیشن. تو ادھر بھی آپ ہمیشہ مینوفیکچرنگ ہی کی بات کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ نے مینوفیکچرنگ کی ڈیفینیشن دیکھی, اٹ از دا پروسیس بائی وچ یو آر ٹرانسفرنگ سم ٹرانسفارمنگ سم را مٹیریل انٹو اے فنشڈ پروڈکٹ. تو ایک ڈیفینیشن آپ کے سامنے آ گئی مینوفیکچرنگ کی. دین یو آلسو ہیو دی ڈیفینیشن آف سروس. سروس کو آپ کیسے ڈیفائن کریں گے, پہلے میں آپ کے سامنے ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں تاکہ آپ کو ڈیفائن کرنے میں یا ڈیفینیشن سمجھنے میں سہولت ہو جائے. آپ نے اپنی گاڑی کو
واش کروانا یا کلین کروانا. سو یو ٹیک یور کار ٹو دا واش اسٹیشن, وہاں آپ کو ایک سروس مل رہی ہے. آپ نے اپنے بینک اکاؤنٹ میں سے کچھ پیسے یا رقم نکالنی ہے. یو گو ٹو دا بینک, یو ہیو یور سائنڈ چیک ود یو, آپ نے چیک سبمٹ کرایا اور آپ کو اپنے ڈپازیٹڈ اکاؤنٹ میں سے کچھ پیسے مل گئے. سو دیر از اے ٹرانزیکشن. اچھا تیسرا ایگزامپل بھی دیکھ لیجیے. آپ اپنے ہیئر ڈریسر یا ہیئر اسٹائلسٹ کے پاس گئے اور آپ نے اپنے بال جو تھے وہ ان سے کٹوائے. Another interaction. میں صرف ڈیفرنشیٹ کرنے کی خاطر ان تین ایگزامپل سے آپ کے سامنے کوئی چیز پیش کرنا چاہ رہا ہوں. اینڈ دیٹ از دیٹ دیر از این انٹریکشن آف ٹو پیپل اور ٹو انڈیویجلس اور اے کسٹمر اینڈ اے پرووائڈر آف سروسز. دیٹ انٹریکشن از نون ایز سروسز. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ لوگ پروڈکشن آپریشن مینجمنٹ سے منسلک حضرات اس طرح سے سروسز کو ڈیفائن کرتے ہیں, دیٹ دس از دی نان ٹینجیبل ڈائمینشن وچ ریلیٹس ٹو ایکشن. اور جب کبھی بات آپ ایکشن کی کریں گے دیر وڈ آلویز بی سم کائنڈ آف این ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن. کہنے کا مقصد سروس کے لیے آپ کو دو انٹریکشن یا دو انٹریکٹو قسم کے انڈیویجلس چاہیے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ہیئر اسٹائلسٹ کے پاس جائیں اور پتہ یہ چلے کہ ہیئر اسٹائلسٹ موجود نہیں ہیں اور آپ اپنا کام کیے بغیر واپس آ جائیں. یا یو گو ٹو دا بینک ٹیلر اور آپ وہاں دیکھیں کہ آپ کے نام کا چیک پہلے سے ہی کیش ہوا رکھا ہے اور آپ اٹھا کے لے کے آ جائیں. سو واٹ وی آر ٹرائنگ ٹو ڈو اوور ہیئر از وی آر ٹرائنگ ٹو ڈیفرنشیٹ مینوفیکچرنگ اینڈ سروسز. تو سروسز میں دیر از انٹریکشن آف ٹو انڈیویجلس اور اس کی ڈیفینیشن بھی اگر آپ دیکھنا چاہیں تو سروسز آر ڈیڈز پروسیسز اور پرفارمنسز. اگر آپ کو اس کو مزید الیبوریٹو ڈیفینیشن کے ساتھ سمجھنا ہے تو دیر از اندر ڈیفینیشن آپ کے سلائڈ کے سامنے موجود ہے. سروس از ٹائم پیرشبل انٹینجبل ایکسپیرئنس پرفارم فار اے کسٹمر ایکٹنگ ان دا رول آف اے کو پروڈیوسر. اب یہ کو پروڈیوسر کا جو ورڈ آ رہا ہے یہ ایکچولی ریفر کر رہا ہے انٹریکشن بٹوین دیز ٹو انڈیویجلس. یہ بات میرے خیال سے کافی حد تک کلیئر بھی ہو گئی. اور ہمیں اس بات کو مزید سمجھنے کے لیے سروس فرمز کا بھی کانسیپٹ اپنے سامنے شیئر کرنا ہوگا. سروس فرمز کون سی فرمز ہوتی ہیں؟ اگین آئی ایم یوزنگ اے ڈیفینیشن. سروس انٹرپرائزز آر آرگنائزیشنز دیٹ فیسلٹیٹ دا پروڈکشن اینڈ ڈسٹریبیوشن آف گڈس, سپورٹ ادر فرمز ان میٹنگ دیئر گولز اینڈ ایڈ ویلیو ٹو آر پرسنل لائفز. ابھی آپ دیکھیے کہ اس ڈیفینیشن کے بعد آپ کسی حد تک اس مقام پر آ پہنچے ہیں دیٹ یو کین ڈیفرنشیٹ بٹوین آرگنائزیشن وچ آر پرووائڈنگ پروڈکٹس اینڈ آرگنائزیشن وچ آر پرووائڈنگ سروسز. اگر آپ اس طرح سے اپنی ڈسکشن کو مزید آگے بڑھانا چاہیں تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کہ جی آپ نے اپنے لاسٹ لیکچر میں بھی ویلیو ایڈیشن کی بات کی تھی اور آج آپ پھر ایڈ ویلیو کی بات کریں تو ہاؤ وڈ یو ڈیفائن ویلیو ایڈیشن؟ دیکھیں ویلیو ایڈیشن ڈیفائن کرنے کا سب سے آسان طریقہ تو یہی ہے دیٹ یو ٹیک انٹو اکاؤنٹ دا کانسیپٹ دیٹ آپ کے پاس ایک را مٹیریل ہے, تھرو سم ٹرانسفارمیشن پروسیس یو کنورٹ اٹ انٹو اے فنش پروڈکٹ. تو ویلیو ایڈیشن تو اس طرح سے بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے گندم کو لیا کچھ ٹرانسفارمیشن کی اور اسے آٹے میں تبدیل کر دیا. I am not in the process of defining the supply chain over here. وہ ہم بعد میں کریں گے, ابھی ہم صرف ایک بات کریں, raw material, finished product. درمیان میں ایک block آ گیا ٹرانسفارمیشن پروسیس کا. تو را مٹیریل کی اگر آپ فرض کر لیجیے کاسٹ تھی 40 روپے کلو اور فنش پروڈکٹ کی جو پرائس ہے وہ سمجھ لیجیے تقریباً 160 روپے فی کلو. Do not take these numbers seriously. یہ just اپنے example کو سمجھانے کی خاطر ہم یہ numbers استعمال کریں. تو these numbers reflect something. پہلا تو آسان کام یہ ہے کہ جی آپ کہیں کہ جی دو ڈفرنس آ رہا ہے دو ٹرمس کا, یعنی کہ دا
the difference between the price of the finished product and the cost of the initial raw material is your value addition. تو لوگ تو پھر کہیں گے کہ جی میں نے تو آج اپنے ملک کے لیے بہت زیادہ ویلو ایڈیشن والا کام کیا, میں نے سستی گندم خریدی اور بہت مہنگا آٹا بیچا. That would probably be a wrong statement. Nobody is going to acknowledge this fact. Everybody would find it very, very insulting. And everybody would point out, and میں جناب ایک transformation process ہے. اس ٹرانسفارمیشن پروسیس میں ساری کی ساری جو ڈفرنس آ رہا ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے جسٹیفائی ہو جاتا ہے, وہ کاسٹ ایبزارب ہو رہا ہوتا ہے مختلف اسٹیجز کے اوپر. تو ایک بات تو یہ ہوگی. دیکھیے اب میں نے آپ کے سامنے کیا بات کی تھی, وی ٹاکڈ اباؤٹ پروڈکٹیو سسٹمز انیشلی. ہم نے کہا کہ پروڈکٹیو سسٹم میں پروڈکشن بھی آ جاتی ہے اور سروسز بھی آ جاتی ہے. پھر ہم نے کہا کہ پروڈکشن کو عام طور پہ لوگ مینوفیکچرنگ کا بھی نام دیتے ہیں, تو ہم نے مینوفیکچرنگ کو ڈیفائن کر دیا. جب مینوفیکچرنگ کو ہم نے ڈیفائن کیا تو ہم لوگوں نے یہ دیکھا کہ کچھ انڈسٹریز میں لفظ فیبریکیشن کا بھی استعمال ہوتا ہے, ہم نے اس کو بھی انکارپوریٹ کر لیا. دین وی ٹاکڈ اباؤٹ سروسز. سروسز کو ڈیفائن کرنے کے بعد وی مینشن دی ڈیفینیشن آف فرمز وچ آر پرووائڈنگ سروسز ٹو اس یا وچ آر پرووائڈنگ سروسز ٹو اس. پھر ہم نے ویلیو ایڈیشن کی بھی بات کر لی. اب دیکھنے کی یہ بات ہے دیٹ وین ایور یو آر ٹاکنگ اباؤٹ آپریشنز مینجمنٹ, کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں آپ کے سامنے آتی ہیں جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ سیکوینس کے ساتھ اگر آپ فالو کریں تو آپ کی لرننگ ابلیٹی امپروو ہوتی. ابھی آپ کے سامنے ویلیو ایڈیشن کی میں نے بات کی تو اس میں میں نے ٹرانسفارمیشن کا بھی ذکر کیا. تو اگر آپ ٹرانسفارمیشن کو مزید ریفائن کرنا چاہیں تو دیر آر ڈفرنٹ ٹائپس آف ٹرانسفارمیشن پروسیسز اویلیبل ٹو یو. اس میں لوکیشن کے ذریعے بھی آپ ٹرانسفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں کہ اس میں آپ کنورژن کے لحاظ سے بھی ٹرانسفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں, اس میں آپ اسمبلی کے ذریعے بھی. تو یہ ایک ایسی ڈسکشن ہے جس کو آپ مزید آگے لے کے جا سکتے ہیں. آئی ہیو انکلوڈیڈ سم ایگزامپلز ان یور ہینڈ آؤٹ, آپ ان کو دیکھ لیجیے گا, دے آر سیلف ایکسپلینیٹری اینڈ دے شوڈ ہیلپ یو. اچھا اب ہماری ڈسکشن مزید آگے جا رہی. ہماری ڈسکشن آگے بڑھنے سے پہلے ضروری ہے کہ ہم اپنے ارد گرد چھوٹے چھوٹے ایگزامپلز جن کو ہم اوور لک اکثر کر جاتے ہیں اس کو بھی دیکھیں. اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ صبح پہلے بازار جا کے اپنے لیے ایک لوف آف بریڈ یا ڈبل روٹی لے کے آئیے, تو آپ نے کبھی سوچا کہ وہ ڈبل روٹی آپ کی ناشتے کی میز تک کس طرح سے پہنچتی؟ There is a long list of processes involved in it. پہلی تو وہی بات ہے کہ آپ نے گندم سے ڈبل روٹی کیسے بنائی, that itself is a big supply chain. پھر ڈبل روٹی بننے کے بعد ہول سیل فیکٹری سے ہول سیلر کے پاس کیسے گئی, ہول سیلر سے ریٹیلر کے پاس کیسے آئی, اور ریٹیلر سے آپ کے پاس کیسے آئی. That is another dimension of operations management and you are discussing right now transportation, logistics and supply chain. Kitni importance hai subject ki aap mazid samajh sakte hain. I ask you to go to a supermarket, kisi superstore aap chale jaiye, wahan aap dekhenge canned vegetables maujood hain. What are these canned vegetables? Raw material to unka wahi hai jo aap kisi ویجیٹیبل مارکیٹ سے سبزی حاصل کر کے استعمال کرتے ہوئے بناتے ہیں. The way they have been processed or transformed is different. Again, we are dealing with operations management. کہ فرض کر لیجیے مٹر کے دانے میں نے لیے, چھیلے, ان کو کسی ایسے کیمیکل جو پرزرویٹو کے طور پر استعمال ہوگا اسے رکھ کے ایک کینڈ کنٹینر یا چھوٹے کنٹینر میں رکھ کے سیل کر کے ایک خاص ایکسپائری ڈیٹ کے ساتھ اسے مارکیٹ میں پہنچا دیا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو آپریشن مینجمنٹ سے بہت زیادہ ڈر اور خوف لگتا. آئی میٹ این انڈیویجل ہو کمپلینڈ کہ جی آئی وینٹ تھرو ا لاٹ آف ٹائم
trying to learn operations management and yet I could not learn anything. Aur mere saath to itni problem hua that I was feeling pain in my chest and I was taken to a hospital. تو میں نے پوچھا آپ کو کیا نظر آیا وہاں, کہنے لگے مجھے وہاں ایک کارڈیولوجسٹ نے ایگزامن کیا اور انہوں نے بتایا کہ جی آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہے, آپ صرف پریشانی کا شکار ہوئے. اور ان کی ایگزامینیشن کے بعد مجھے تسلی نہیں ہوئی تو میں کسی اور ڈاکٹر کے پاس گیا, وہاں سے مجھے مزید ٹیسٹ وغیرہ کروانے کے لیے جب پورے پروسیس سے گزرنا پڑا تو پتا یہ چلا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں. تو میں نے ان سے کہا کہ وہ کون سے پروسیسز تھے جن کو آپ نے دیکھا اور ایگزامن کیا, تو مجھے کھڑے ہو کے انہوں نے بتایا دیٹ ہی وینٹ فار دی ایگزامینیشن, ہی وینٹ فار دی ٹیسٹ اینڈ ہی وینٹ فار دی پراپر کنسلٹینسی. جب وہ سارے پروسیسز مجھے سمجھا رہے تھے تو مجھے یہ پتا چلا دیٹ ہی واز پروبیبلی مور نالجبل دین این ایوریج اسٹوڈنٹ آف آپریشن مینجمنٹ. Why? Because he went through that experience of discovering operations management. This is the right time کہ آپ بھی اپنی آج کل کی activities میں conscientiously یا consciously یہ سوال کرنا شروع کر دیں کہ یہ system یا یہ process کس طرح سے manage کیا جا رہا ہے, کس طرح سے اس کی سپلائی چین ڈیفائن کی گئی ہے, کس طرح سے اس کی ریسورسز آئیڈینٹیفائی کرنے کے بعد ایلوکیٹ کی گئی ہیں, اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی How can we improve the system? یہاں پر ایک اور important concept آ جاتا ہے. That important concept is whenever you are talking about operations management, آپ کے پاس مختلف situations میں مختلف طریقے سے ایک ہی سوال آ رہا ہوتا. اب یہ آپ کی اپنی ذمہ داری ہے that If you are able to understand that question and you are able to refer to the basics or the fundamentals of the subject. Assembly line کے اوپر گاڑیاں بن رہی ہیں, ایک particular defect گاڑی کی quality کو متاثر کر رہا ہے. You are the operations manager, آپ کو بلا لیا گیا اور کہا گیا کہ اب آپ بتائیے what would be your recommendation to improve the quality of the automobile. اب اگر آپ نے آپریشن مینجمنٹ میں کچھ چیزیں پڑھی ہوں گی تو آپ سب سے پہلے تو اپنے سسٹم کو ڈیفائن کر دیں گے. آفٹر ڈیفائننگ یور سسٹم یو شوڈ بی ایبل ٹو پن پوائنٹ دا کمپوننٹس آف دا سسٹم. پھر آپ ان کمپوننٹس کو دیکھتے ہوئے بتائیں گے کہ جی ایک خاص جگہ کے اوپر فار ایگزامپل گاڑی کے رائٹ بیک سائڈ کے اوپر جو دروازہ ہے, رائٹ ریئر ڈور کے اوپر ایک ڈینٹ آ رہا ہے. آپ نے پہلی انیشیل آبزرویشن کے بعد پن پوائنٹ کر دیا کہ دس از دا لوکیشن ویئر وی آر ہیونگ اور فیسنگ اے پرابلم. دوسری اسٹیج میں یو ول گو اینڈ چیک ایچ اینڈ ایوری پاسبل پلیس جہاں پہ وہ سچویشن آپ کے خیال سے آ سکتی ہے, اینڈ ٹو یور امیجنیشن آپ تمام کے تمام پروسیس اسٹیشن کو دیکھ کے چلے آتے ہیں اور آپ کو کہیں کوئی ڈیفیکٹ نظر نہیں آتا. آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ تمام ٹولس, تمام جگس, تمام فکسچرز, پلیز الاؤ می ٹو یوز دیز ٹرمز, لیکن یہ صرف آپ سمجھ لیجیے وہ ٹولس ہیں جن کو اسمبلی لائن پہ استعمال کرنے کے لیے ٹیکنیشینز یا ورکرز کی سہولت کے لیے استعمال کرائے جاتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ تمام ٹولس مکمل طور پہ ٹھیک ہیں, جو روبوٹس ہیں, جو مشینز, وہ بھی ٹھیک کام کر رہی ہیں, تو پھر پرابلم کہاں آ رہی ہے؟ لائک آئی پوائنٹڈ آؤٹ ان آر فرسٹ لیکچر دیٹ آپریشن ریسرچ آلویز ٹاکس اباؤٹ دا ہول سسٹم اینڈ ٹرائز ٹو گیو یو سم کائنڈ آف میتھمیٹیکل ایکسپلینیشن. آپریشن مینجمنٹ ٹیکس اپ دی پریگمیٹک اپروچ. تو اب اگر آپ آپریشن مینیجر کے طور پہ کام کر رہے ہیں تو آپ اسمبلی لائن پہ جائیں گے, ساری آپ نے observations کے بعد یہ point out کیا کہ جی door کے اوپر ایک dent آ رہا ہے and that dent is not due to the tools. کوئی worker بھی ایسا نہیں ہے جو آپ کہہ سکیں کہ جی اس کی motivation ایسی ہوئی بھی ہے that he can either scratch the car or he can like damage the car. تو پھر بات کہاں پہ آتی ہے,
آپ دیکھتے چلے جاتے ہیں دین یو فگر آؤٹ دیٹ دا ریلنگ جس کے اوپر آپ کا باڈی کا شیل یا جو آٹوموبائل مینوفیکچرنگ پروسیس سے گزر رہی ہے جسے پش کیا جاتا ہے ایک خاص سائٹ پہ جا کے وہ یو شیپ کرو بنا کے دوسری پارٹ آف دی ورک اسٹیشن پہ آتی ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم اکثر دروازہ کھل جاتا ہے اور دروازہ کھلنے کی وجہ سے اٹ کولائڈز ود سم کائنڈ آف اسمال پروٹیوڈنگ پروڈکٹ یا کوئی ایسی چیز جو کہ اسٹوریج کے لیے رکھی جاتی ہے اس سے وہ ٹکرا کے دروازہ ڈیمیج ہو جاتا ہے تب آپ دیکھیے آپ کو پریکٹیکل طریقے سے ایک آسان سولوشن موجود ہے جو آپ کو آپریشن مینجمنٹ ایز اے سبجیکٹ پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتے یہ ایگزامپل دینے کا مقصد صرف یہ ہے دیٹ وین ایور یو آر ٹرائنگ ٹو ورک ایز اے مینیجر ان دی انڈسٹری دی سولوشن آر آلویز آؤٹ دیئر فار یو ابھی آپ کی مرضی ہے کہ آپ اس کو کس طرح سے ایکسٹریکٹ کرتے ہیں کبھی وہ بہت زیادہ آبویس طریقے سے آپ کے سامنے موجود ہوگی کبھی وہ ذرا چھپ کے یا ہڈن طریقے سے سولوشن آپ کے سامنے ہی موجود ہوگی سو اٹس اپ ٹو یو دیٹ اف یو آر ایبل ٹو میک یوز آف دس فیلڈ آف آپریشن مینجمنٹ دیٹ یو کین بیکم دی پارٹ آف دا سولوشن آف اے پرابلم انسٹیڈ آف بیکمنگ اے پارٹ آف دا پرابلم اچھا یہ بھی بات ہو گئی اب ہمارے پاس کچھ ایسی انفارمیشنز ہیں جن کو اگر ہم استعمال کرتے ہوئے اپنی ڈسکشن میں انکارپوریٹ کریں تو وی کین ڈیفائن آ کنٹینیوم آف گوڈس اینڈ سروسز میں یہ سب کہنا چاہ رہا ہوں دیٹ اف یور گوڈس اینڈ سروسز کین بی کلاسیفائڈ ایز ہائی ویلیوڈ گوڈس اور لو ویلیوڈ گوڈس اینڈ سملرلی اف یو کین کلاسیفائی یور سروسز ایز high value services or low value services so there is a possibility that you can easily decide ke janab hum apne goods ya services jo rozmarra ki zindagi mein dekhte hain unko classify karke high valued goods mein aur low value goods mein ya high value services ya low value services mein differentiate kar sakte hain the intent is simple اس ایکسرسائز کا مقصد صرف یہ ہوگا دیٹ یو شوڈ بی ایبل ٹو آئیڈینٹیفائی کچھ اس میں ایسی ایکٹیویٹیز ہوں گی جو کلیئرلی آپ کو بتا دیں گے کہ دیز آر ہائی ویلو سروسز اب یہ انفارچونیٹلی پرسپشن وائز اٹ ویریز فرام نیشن ٹو نیشن ہو سکتا ہے جو چیز آپ کے ملک میں ہائی ویلو سمجھی جاتی ہو ود ریسپیکٹ ٹو سروسز اور گڈس مے ناٹ بی کنسیڈرڈ ہائی ویلو گڈس اور سروسز ان ادر کنٹری ہو سکتا ہے امریکہ میں جو چیز ہائی ویلیوڈ سمجھی جاتی ہے وہ پاکستان میں زیادہ ویلیوبل نہ ہو اینڈ دیٹ از اے فیکٹ آپ کے سامنے ایک چارٹ دے دیا گیا ہے اس چارٹ میں ہم لوگوں نے کوشش کی ہے کہ تمام نیشنز کی جو سروس پرفارمنس رہی ہے یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کانٹریبیوشن آف سروس ٹو دا اکانمی اس کو ہم کیپچر کریں آپ تمام ممالک میں پاکستان کا نام بھی پڑھ سکتے ہیں اس میں جو نمبرز ہیں دے ور کلیکٹڈ بائی سم ریسرچرز بٹ ٹو دس ڈے وی ہیونٹ بین ایبل ٹو اوتھینٹیکیٹ دوز نمبرز تو نمبرز آپ کے سامنے ہیں بٹ دیٹ شوڈ ناٹ بی ٹیکن ایز اے اسٹینڈرڈ ریسرچ صرف آپ کو شیئر اس مقصد سے کرایا جا رہے ہیں دیٹ یو شوڈ بی ایبل ٹو آئیڈینٹیفائی کہ ویئر وی آر اسٹینڈنگ رائٹ ناؤ Over the last 20 years, جو اس ریسرچ میں 1980 سے 2000 تک کا ٹائم پیریڈ کور کیا گیا اس میں پاکستان کی اگر آپ سروسز سائٹ کی پرفارمنس دیکھیں تو وہ آپ کو نظر آ رہی سملرلی وی ہیو آلسو ٹرائیڈ ٹو کور دی ڈفرنٹ فیسز آف آپریشن مینجمنٹ ان پاکستان اگین دس از جسٹ ٹو گائڈ یو اور ٹو پرووائڈ یو ود سم کائنڈ آف انفارمیشن ہو سکتا ہے اس انفارمیشن کو لوگ کوشچن بھی کریں اور چیلنج بھی کریں رائٹ ناؤ وی آر ناٹ ان اے پوزیشن ٹو سے کہ دیز نمبرز آر کریکٹ اور ناٹ تو ہم لوگوں نے یہ بھی دیکھا کہ 1947 سے لے کے 1960 تک اگر ہم اپنے آپ کو پروڈکشن اور سروسز کے لحاظ سے آئیڈینٹیفائی کریں تو موسٹلی وی ور این ایگریگیرین سوسائٹی ٹو دس ڈے وی آر An aggregarian society. ہم لوگوں کے یہاں ایگریکلچر کو زیادہ امپورٹینس
دی جاتی ہے اور دی بھی جانی چاہیے, بیکاز اگر آپ کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا تو آپ کس طرح سے کوئی اور چیز یا ایکٹیویٹیز کر سکیں گے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 1960 تک ہم نے کہا کہ جی ایگریکلچر پیریڈ, یا ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پری انڈسٹریل ایریا, ہم نے اس کو ایرا کا نام ہم نے دے دیا. 1960 سے لے کے آج تک ہم نے انڈسٹریل ایرا کا نام دے دیا with respect to Pakistan, of course. The third phase or era reflects the post-industrial stage. اب دیکھیں آپ کی سوسائٹی جو ہے وہ ہم نے ڈیسائڈ کیا کہ ایگریگیرین سوسائٹی تھی 1947 میں, اینڈ ٹو دس ڈے الحمد للہ وی کلیم دیٹ وی آر این ایگریگیرین سوسائٹی. درمیان میں جو فیسز آئے وہ انڈسٹریلائزیشن کے تھے, اور انڈسٹریلائزیشن انیشیلی جو آئی تھی دیٹ ہیڈ الاٹ مور ٹو ڈو ود دی ایگریکلچرل سائڈ آف دی کنٹری. پھر مزید اس میں چینجز آئیں اینڈ وی ایڈڈ ٹیکسٹائل, فوڈ اینڈ کیمیکل انڈسٹری, اینڈ آف کورس آئل اینڈ گیس. پھر آٹوموبائل انڈسٹری بھی آ گئی, اسٹیل سائٹ کی بھی انڈسٹری کو ہم نے ٹیک اپ کرنا شروع کر دیا. بٹ افیکٹولی ان دا مڈل آف دا 1990s وی ایکسپٹڈ دی انفراسٹرکچرل چینج with respect to information technology. جب یہ چینج ہمارے پاس آئی تو سچویشن کچھ یہ ہوگی دیٹ دی کنٹری انٹرڈ دی پوسٹ انڈسٹریل فیس. اب یہ تین ڈفرنٹ فیسز ہیں آپ کے پاس جو کو ایگزٹ کر رہی ہیں, اور اس میں انڈسٹریل اور پوسٹ انڈسٹریل اسٹیج, تو آپ اگر کسی بھی دنیا میں چلے جائیں آپ کو یہ فیس آپس میں اوور لیپ کرتی ہوئی نظر آئیں گی. کہنے کا مقصد صرف اتنا سا ہے دیٹ اکنامک ڈیولپمنٹ از ا ڈائریکٹ کانسیکوینس اور از افیکٹڈ بائی دی اسٹیٹ آف پروڈکشن اینڈ آپریشنز انڈسٹری ان اینی کنٹری. میں نے آپ کے سامنے کچھ دیر پہلے نمبرز رکھے تھے جو آئی اسٹل فیل کین جسٹ گیو یو این آئیڈیا, ہم اس کی اوتھینٹیکیشن کو نہ جسٹیفائی کریں نہ کلیم کریں گے دیز آر جسٹیفائڈ نمبرز. But what we are trying to say is that this gives us an idea ke where we are with respect to the services side. Ab agar aap kisi bhi society mein is qisam ki situation dekhen ke wo had se zyada ek taraf tilt show kare, yani bahut zyada production ki taraf chale jaye, bahut zyada services ki taraf chale jaye, to wo lack of balance hamesha koi na koi nayi problem ko generate karta ya indicate karta. In our present situation, we are still trying to strike that balance. As long as we are doing that in a professional and conscious way, ہم لوگوں کی شاید abilities اس کو achieve کرنے میں کامیاب بھی ہو جائیں. اگر آپ پاکستان میں production یا services side کو سیکٹر وائز دیکھنا چاہیں تو آپ مجھے فوراً بتا دیں گے کہ جی وی کین آئیڈینٹیفائی ڈفرنٹ ٹائپس آف آرگنائزیشن. کہیں پہ ہمیں پرائیویٹ آرگنائزیشن نظر آتی, کہیں پہ ہمیں پبلک آرگنائزیشن نظر آتی, کہیں پہ ہمیں پرائیویٹ پبلک آرگنائزیشن نظر آتی, کہیں پہ ہمیں سیمی گورنمنٹ نظر آتی, کہیں پہ ہمیں گورنمنٹ آرگنائزیشن نظر آتی. تو یہ ساری کلاسیفیکیشنز جو ہیں وہ آپ کو اب زیادہ بہتر طریقے سے اپیل کریں گی, اینڈ یو وڈ بی ایبل ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ اپریشیٹ دیئر ورکنگ. Do not go or waste your time on what is being talked about. Madhid-gid jo log aapke saamne baat kar rahe hain, wo shayad apni ignorance aur arrogance ko mila ke koi baat kar rahe hain. Ab aap ek aise mission pe aa chuke hain, which is to learn production operations management on your own, that you should question the working of any system. Aur question karne ka ye matlab nahi ke aap ja kar logon se sawal karne shuru kar dein. Aap اسٹڈی کیجیے, آبزرو کیجیے, دین یو شوڈ کوشچن یور سیلف کہ جو چیز ہماری ٹیکسٹ بک یا ریفرنس مٹیریل میں بتایا جا رہا ہے کیا وہ چیز اس انڈسٹری کے ساتھ یا اس آرگنائزیشن کے ساتھ میچ کرتی. تو آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں. ان آر لاسٹ لیکچر وی آلسو ٹاکڈ اباؤٹ دی امپورٹینس ایز ویل ایز سیگنیفیکینس آف دی آپریشن مینجمنٹ فیلڈ. اس کے لیے ہم نے کہا کہ جی انجینئرنگ اور مینجمنٹ سے ہم برج کر رہے ہیں, اینڈ وی آر ٹرائنگ ٹو لنک ٹو آئلینڈس
اور ساتھ میں ہم نے تھوڑی سی اس کی ہسٹوریکل پرسپیکٹو کی بھی بات کی. ہسٹوریکل پرسپیکٹو کی جب کبھی آپ بات کرتے ہیں تو آپ مینجمنٹ کی سائنٹیفک مینجمنٹ کی آپ بات کرتے ہیں. آئی وڈ سے دیٹ دا پائنیئرز آف آپریشن مینجمنٹ ٹو دس ڈے ہیو بین فرینک اینڈ لیلین کلبرتھ, جن کو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں دیٹ دے ور انڈسٹریل انجینئرس اینڈ لیلین واز ان فیکٹ اے سائیکالوجسٹ ایز ویل ایز لک وڈ ہیو اٹ. ان لوگوں کی جو بھی کانٹریبیوشن انڈسٹریل انجینئرنگ یا انڈسٹریل مینجمنٹ یا آپریشن مینجمنٹ کے لیے ہے وہ ایک ٹرینڈ سیٹنگ قسم کی انالیسس تھی. اس کے علاوہ جتنے بھی نام لیے جاتے ہیں اور آپ کے ہینڈ آؤٹ اور آپ کی ٹیکسٹ بک میں بھی شامل کیے جاتے ہیں, دے آر آف کورس ویری ویری وینریبل, ان کو بہت عزت دی جاتی ہے, ریسپیکٹڈ نام ہے. بٹ دیز ٹو انڈیویجلس پرابیبلی ڈیڈ الاٹ مور دین دی ریسٹ آف دی کانٹریبیوٹرز. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ آپریشن ریسرچ کی جو فیلڈ تھی اٹ ہیڈ الاٹ مور ٹو ڈو ود دی ورلڈ وار ٹو ٹائم فریم. ورلڈ وار ٹو میں جو کنٹریز آپس میں محاذ جنگ پہ انوالو تھیں ان کے پیچھے بیٹھ کے اسٹریٹجسٹ, ملٹری اسٹریٹجسٹ یا ڈیفینس اسٹریٹجسٹ مختلف آپریشن ریسرچ کی ٹیکنیکس کو استعمال کر کے وار کی اسٹریٹجیز ڈیفائن کرتے تھے اور ڈیوائز کرتے تھے. یہ بات ورلڈ وار ٹو تک ہی کی نہیں, آج بھی ایسا ہی سلسلہ جاری ہے اور جاری رہے گا. بٹ وین یو آر ٹاکنگ اباؤٹ انڈسٹری تو پریکٹیکل ایشوز جو ہوتے ہیں وہ زیادہ امپورٹینس اختیار کر لیتے ہیں. اور میں نے آپ کے سامنے ایک دو چھوٹے چھوٹے ایگزامپلز رکھے جس میں لوگ جو انڈسٹری کے ساتھ انوالو ہوتے ہیں ان کے پاس خود سولوشنز موجود ہوتے ہیں بٹ وہ سولوشنز کو یا اوور لک کر دیتے ہیں یا آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتے. تو اگر آپ ٹرینڈس کی بات کریں ود ریسپیکٹ ٹو آپریشنز مینجمنٹ تو پچھلے 15 سال یا 16 سال بہت امپورٹنٹ رہے ہیں ہماری آپریشن مینجمنٹ کی فیلڈ کے لیے. اگر میں اس میں جسٹ ان ٹائم کے کانسیپٹ کی بات کروں, اگر میں آپ کے سامنے لین پروڈکشن کی بات کروں, اگر میں اس کے سامنے آپ کے سامنے فلیکسیبل مینوفیکچرنگ کی بات کروں یا میں سیلولر مینوفیکچرنگ کی بات کروں یا میں کہوں کہ جی اب ہم لوگ اتنے کیپیبلٹی حاصل کر چکے ہیں دیٹ وی کین ڈیزائن اے کمپیوٹر ایز بگ ایز دا نیل آف مائی فنگر یا ایز اسمال ایز دا نیل آف مائی فنگر, تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم لوگ کمپیکٹنس کی بھی بات کر رہے ہیں. بٹ دیٹ ہول پروسیس نیڈس مینجمنٹ. جب بات مینجمنٹ کی آتی ہے تو کچھ responsibility کی بھی بات آتی ہے. We did mention in our last lecture that all those activities which have something to do with management in general get translated into a bigger magnitude in this field of operations management. یہ بھی بات ہوگی کہ planning ہو, coordinating ہو, controlling ہو, budgeting ہو یا improvement of system ہو, اس میں کہیں نہ کہیں ہماری involvement as an operation manager رہے گی. تو آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ریسپانسبلٹیز آپریشن مینجمنٹ کی کیا ہے. یو کین آلسو لک انٹو دا اسکوپ آف آپریشن مینجمنٹ. جب کبھی آپ بات اسکوپ کی کریں گے تو اسکوپ اگین از اے ویری ویری آبجیکٹو تھنگ. جب کبھی آپ آبجیکٹیوٹی کی بات کرتے ہیں تو آپ کے سامنے جو آؤٹ پٹ ہوتی ہے وہ شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم دونوں کے لیے اپلیکیبل ہوتی ہے. ایسا نہیں ہو سکتا دیٹ یو develop a system or you develop a process and you say that this should work only in the short term, in the long run we should find some kind of other solution or other example. سب سے پہلی بات کہ آپریشن مینجمنٹ کی جو اسکوپ ہے اس میں ہم لوگوں نے ایز این آپریشن مینیجر کس قسم کی ریسپانسبلٹیز کو فلفل کرنا ہوگا. یو وڈ بی trying to forecast the demand of your product or service. سب سے بنیادی طور پہ آپ کو یہ چیز analyze کرنی ہوگی. For this you will be having the interaction with your marketing side. Number two would be the capacity planning. Capacity planning سے مراد یہی ہے کہ آپ اپنی organization کی کس optimum level of production کو identify کر کے اپنی organization کو مزید effective بنائیں گے.
The third scope which often escapes our mind when we are working as operations manager is scheduling. جسے شیڈیولنگ بھی کہا جاتا ہے. شیڈیولنگ میں آپ اپنی ہیومن ایز ویل ایز کیپٹل ایز ویل ایز مشین ریسورسز کو اس طرح سے افیکٹولی ایلوکیٹ کرتے ہیں دیٹ یو آر ایبل ٹو اچیو دی آبجیکٹو آف دی آرگنائزیشن وچ از ٹو پروڈیوس ا گڈ اور سروسز ایٹ اے منیمم کاسٹ. تو شیڈیولنگ کی بھی بات کی جاتی. جب کبھی آپ آپریشن مینجمنٹ کے اسکوپ کی بات کرتے ہیں یو آلسو ٹاک اباؤٹ inventory management. Inventory management itself is the domain of materials manager. Lekin phir baat wahi hai, in our last lecture we talked about the different jobs which are available to an operations manager to a person who has learned the art and scientific knowledge of working as an operations manager. So inventory management bhi aa jati. Another scope which often is discussed publicly is the quality assurance and quality control part. Quality control کیا ہے, quality assurance کیا ہے, یہ آپ اپنے middle of the semester میں ضرور پڑھیں گے, but for the time being کیونکہ ہم یہ start لے رہے ہیں, I take this opportunity to introduce to you this concept of quality control and quality assurance. Quality control آپ کہہ سکتے ہیں ایک product یا service کے complete ہونے کے بات کا عمل ہے کہ میں نے ایک آٹوموبائل بنائی یا میں نے ایک ٹیکسٹائل انڈسٹری کی بات کریں تو ایک ایکسپورٹ کرنے کی خاطر لیدر جیکٹ بنائی تو شرٹ بنائی واٹ ایور مے بی دا پروڈکٹ اس کو ڈلیور کرنے سے پہلے آپ اسے انسپیکٹ کریں دیٹ وڈ بی کوالٹی چیک اور کوالٹی کنٹرول جو بھی ایکسیپٹیبل رینج ہوگی اگر اس سے وہ باہر پروڈکٹ ہے تو آپ اسے آگے نہیں بھیجیں بٹ وائی Are we doing this activity? We are doing this activity to ensure that the customer needs and requirements are satisfied. But customer ko aap agar galat cheez nahi bhej sakte to wo galat cheez jo ban gayi usko aap theek kaise karenge? If you go through that repair procedure you'll end up spending some money. If there is another issue ke jo quality inspector ko aapne rakha hua ya hire kiya hua uski bhi tankhwah aap hi na deni to ab aap کسی پروسیس سے اس کو ایلیمنیٹ اگر کرنا چاہتے ہیں کہ میں سارے کے سارے پروڈکٹ کو کمپلیٹلی بنانے کے بعد یہ ڈسکور کروں کہ یہ پروڈکٹ اسپیسیفکیشنز ہی کو نہیں میٹ کر رہا تو یو انکارپوریٹ کوالٹی چیکس ود ان دوز ٹرانسفارمیشن سٹیجز اگین دا ورڈ ٹرانسفارمیشن اس ٹرانسفارمیشن سٹیج میں آپ کوالٹی چیکس اس طرح سے بلٹ ان کر دیتے ہیں دیٹ اف دا پروڈکٹ از ناٹ میٹنگ دی ریکوائرمنٹ آف the intermediate transformation phases یعنی phase 2 تک اگر وہ جانے سے پہلے phase 1 کے ہی finished item ٹھیک نہیں ہے تو you'll stop it. So by the time تمام کی تمام phases کو وہ meet کرتا ہوا آخری stage میں پہنچتا ہے تو it is assured or you are assuring the quality factor. Quality assurance مکمل ہوگی کہ یہ product جو ہے یہ ٹھیک بھی ہوگا اور کسٹمر کی ریکوائرمنٹس اور اسپیسیفکیشنز کو بھی میٹ کرے گا تو یہ آپ نے آج فرق جان لیا بٹوین کوالٹی ایشورنس اینڈ کوالٹی کنٹرول وین یو ٹاکنگ اباؤٹ دی اسکوپ آف آپریشنز مینجمنٹ پیپل آفن ٹاک اباؤٹ دا ہیومن ریسورسز اینڈ آئی سیکنڈ دیٹ تھاٹ آئی فیل دیٹ ہیومن ریسورسز کسی بھی آرگنائزیشن کے لیے سب سے بڑا قیمتی اثاثہ ہے If we are unable to make use of this resource, then a very harsh statement is often mentioned. Well, wo ye hai ki you don't have the right to exist as an organization. I'm sorry, but this is the fact. Agar aap apni human resources ko retain nahi kar sakte, agar aap apni human resources ko proper tarike se motivate nahi kar sakte, then there's a possibility ke wo aapko چھوڑ کے کسی اور آرگنائزیشن کو جوائن کر لیں اینڈ دے کیری ود دیم دا کلچر دی ٹرینڈ اسکلس دی انٹرنل نالج جو شاید آپ کی پروپرائٹری نالج بھی ہو سکتی ہے ٹو دی ادر کمپیٹیٹر ٹو یور کمپیٹیٹر وہ ہو سکتا ہے آپ کو الٹا نقصان پہنچا دیں پیپل آفن ٹاک اباؤٹ دی آپریشن مینجمنٹ اسکوپ
بائی سینگ کہ جی ہمیں تو یہ نہیں پتا کہ ہم انڈسٹری جو لگائیں وہ کراچی میں لگائیں, لاہور میں لگائیں, یا سیالکوٹ میں لگائیں, یا اسلام آباد میں لگائیں. ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم دے آر ایکچولی ٹاکنگ اباؤٹ ڈیسیژن میکنگ. تو جب کبھی آپ آپریشن مینجمنٹ کی بات کریں گے, دیر از اے پاسبلٹی دیٹ یو آر ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ان دا پروسیس آف میکنگ اے ڈیسیژن. ڈیسیژن میکنگ آپریشن مینجمنٹ کی فیلڈ میں زیادہ امپورٹینس رکھتی ہے وین یو آر ٹاکنگ اباؤٹ سسٹم ڈیزائن, کیونکہ اگر آپ ڈیمانڈ فورکاسٹ کی بات کریں تو وہ ڈیسیژن میکنگ تو ہے, بٹ یو آر ہیونگ سم کائنڈ آف انپٹس فرام دی مارکیٹنگ سائڈ. تو جب کبھی آپ بات کریں ڈیسیژن میکنگ کی ود ریسپیکٹ ٹو سسٹم ڈیزائن ایز یور رول آف این آپریشن مینیجر, تو اس میں آپ کو کیپیسٹی کا کوشچن فیس کرنا پڑے گا, کیپیسٹی کے کوشچن کے مطابق آپ کو ڈیسیژن بھی دینی پڑے گی. Similarly, you'll be facing the decision of deciding where to locate your industry, ya factory, ya assembly unit, ya manufacturing unit. So again, you'll be facing a situation where you're supposed to make a decision for your location. Then there would be a situation where you would be asked to make a decision about arrangement of location, which would be more or less the facility layout. There would be another decision-making concept. And that would be the product and service plan. کیا آپ نے پروڈکٹ اور سروس میں کون کون سے فیچرز انکارپوریٹ کر, یا آپ نے اپنے ایگزٹنگ پروڈکٹ یا سروس کو امپروو کیسے کرنا, یا آپ نے اپنے کمپیٹیٹر کے مقابلے میں اپنی پروڈکٹ اور سروس کو کیسے زیادہ انوویٹو اور افیکٹو بنانا. دین یو وڈ آلسو بی آس ٹو میک اے ڈیسیژن اباؤٹ دا ایکوزیشن اینڈ پلیسمنٹ آف یور اکوپمنٹ. جب کبھی آپ بات کریں ایکوزیشن کی تو آپ یہ یاد رکھ لیجیے گا کہ اس میں کہیں نہ کہیں فائنینس اور اکاؤنٹنگ دو امپورٹینٹ ڈپارٹمنٹس آپ کی انپٹس کے بیسس کے اوپر آپ کو مختلف فائنینشیل ڈیٹا یا اکاؤنٹنگ ڈیٹا پرووائڈ کرے گا. تو اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی جو ڈیسیژن میکنگ ہے اٹ از ناٹ ان دا ڈومین آف آپریشنز مینجمنٹ الون, رادر it is having a collective input as well as output kind of thing going on all the time. Aapki decision jo operations se related hogi, it's going to affect all the departments of the organization. Decision making mein mukhtalif techniques are available to you as an operations manager. Those techniques can be classified as, number one, models, number two, quantitative techniques or approaches, number three, analysis of trade-offs, and number four is the systems approach. Systems approach یا analysis of trade-off آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ بنیادی طور پر کسی نہ کسی طرح سے اپنی روزمرہ زندگی میں دیکھتے رہے ہیں. اگر آپ مجھے اجازت دیں تو پہلے میں systems approach اور analysis of trade-off ہی کی بات کر لوں. Analysis of trade-off تو سیدھی سیدھی سی یہ بات ہے that if you want to buy a product or a service and there are available categories جس میں ایک بہت expensive product میں qualities تو بہت بتا دی گئی ہیں, but it may not be practical for you to either afford that product or make use of that product. تو آپ ایک trade-off کر لیں گے between the economics or the quality, کہ جی میں ایک ایسی product کیوں نہ پسند کر لوں جو costly تھوڑی کم ہو لیکن اس کی quality comparatively بہتر ہو, but of course it's going to be inferior to an expensive product. So you are making a trade-off between cost and quality. System approach ki bhi baat aap jante hain, that if you are facing a situation where you are supposed to make a decision, wahan pe aapki decision the whole organization ke liye hone chahiye, jisko hum big picture ya systems approach ka naam bhi dete hain. ہمارے پاس جب کبھی بات ڈیسیجن میکنگ کی ہو اور اس میں ہم ماڈل کا ریفرنس دیں تو ماڈل از ایکچولی این ایبسٹریکشن یا ایبسٹریکٹ آف ریالٹی. اس میں تین طرح کے ماڈلز آپ کے سامنے بہت زیادہ کامنلی اویلیبل ہوں گے تھرو آؤٹ دا کورس آف دا سیمسٹر. دا فرسٹ ون وڈ بی دا فزیکل ماڈل, دی سیکنڈ ٹائپ وڈ بی دا اسکیمیٹک ماڈل, اینڈ دا تھرڈ ٹائپ وڈ بی دا میتھمیٹیکل ماڈل. اب اس میں کہیں پہ ماڈلنگ کرتے ہوئے آپ کو کچھ ایسی جگہ پہ سچویشنز نظر آئیں گی جہاں پر صرف ماڈلنگ ہی کے ذریعے
آپ ایک بہت بڑی پرابلم کو ریکٹیفائی کر لیا کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ دیر از اندر ٹیکنیک نون ایز کوانٹیٹیٹو ٹیکنیکس. کوانٹیٹیٹو ٹیکنیکس میں ہم جب کبھی بات کریں تو ہم لینئر پروگرامنگ کی بھی بات کرتے ہیں, ہم ڈیسیجن ٹریز کی بھی بات کرتے ہیں, اور آپ اپنے کورس کے دوران مختلف کوانٹیٹیٹو ٹیکنیکس کو دیکھتے رہیں گے. ہماری آپریشن مینجمنٹ میں جو آج کل لیٹسٹ ٹرینڈ چل رہا ہے, دیٹ ہیز اے لاٹ مور ٹو ڈو ود دی آئیڈیا دیٹ ہم لوگوں نے اسٹارٹ لیا تھا پروڈکشن اور مینجمنٹ کو ملا کے, یا انجینئرنگ اور مینجمنٹ کو ملا کے ایک ٹارگیٹ اچیو کرنے کے لیے, کہ ہم نے پوسٹ انڈسٹریل ایرا میں یا انڈسٹریل ایرا میں کس طرح سے اپنی کمپلیکس آرگنائزیشن کو مینج کرنا ہے. فار دیٹ وی ڈسکورڈ اینڈ ڈیفائنڈ دی رول اینڈ ریسپانسبلٹی آف این آپریشن مینجر. ہم نے اس میں ہسٹوریکل پرسپیکٹو کو بھی دیکھا, ہم نے کرنٹ ٹرینڈس کو بھی دیکھا, ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو آج کل پرابلمس فیس کی جا رہی ہیں وہ کون کون سی ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو وی ٹاکڈ اباؤٹ سپلائی چین مینجمنٹ, وی آلسو مینشنڈ دی لین پروڈکشن کانسیپٹ, اور ہم لوگوں نے اپنی پروڈکشن کو ایرر فری بنانے کی کوشش میں یہ بھی دیکھا کہ دیر آر ڈفرنٹ ٹیکنیکس اویلیبل جن کو ہم آگے چل کے کور بھی کریں گے. ہم نے یہ بھی دیکھا دیٹ دی لیٹسٹ ٹرینڈ فار پروڈکشن آپریشن مینجمنٹ از ٹوورڈز ای کامرس, اور ای کامرس کے ذریعے ہم اپنی سپلائی چین کو بہت زیادہ افیکٹولی مینج کر رہے ہیں, چاہے آپ پروڈکشن سائٹ پہ ہوں چاہے آپ سروسز سائٹ پہ ہوں. تو ہم اب اس پوزیشن میں ہیں دیٹ وی کین میک اے فارمل کوسٹ ان دس امپورٹنٹ اینڈ کریٹیکل فیلڈ آف آپریشن مینجمنٹ. فرام نیکسٹ لیکچر آن ورڈز ہم کوشش کریں گے کہ ہم پروڈکٹیویٹی اسٹریٹجی اور کمپیٹیٹیونیس کو اسٹڈی کر کے اپنے آپ کو مزید پروڈکشن سسٹمس کے ڈیزائن, امپروومنٹ یا مینجمنٹ کو ٹیک اپ کر سکیں. ڈیئر اسٹوڈینٹس, تھینک یو ویری مچ فار یور اٹینٹیو پارٹیسپیشن, اینڈ آئی سنسیئرلی ہوپ کہ جو آج کانسیپٹس آپ نے سیکھے that would help you in becoming an effective operations manager and would also help you learn more important concepts of this critical field of operations management. Till next time, stay safe and khuda hafiz.